بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مسجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. سلام الله علیه. میرے محترم بھائیو دوستو بزرگو، اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اس دنیا کے اندر پیدا فرما کر بھیجا ہے، اور اس دنیا کی زندگی کو اللہ رب العزت نے بہت زیادہ مختصر بنایا ہے، اور اس مختصر سے زندگی میں ہر آدمی کے لیے یہ بات ضروری قرار دی گئی ہے کہ اس دنیا میں رہ کر ایسے کام کرے جس سے اللہ اور اس کا نبی اس سے خوش ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، اور یہ کام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق ہوں گے، کیونکہ سب سے زیادہ اللہ کو پہچاننے والے ذات دنیا میں نبی سے بڑھ کر کوئی نہیں ہو سکتی، تو امی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق، ان کے بتانے میں راستے کے مطابق آپ چلے گئے، تو اس کے اوپر چلنے کی وجہ سے ہم اللہ کو پہچان پائیں گے اور اللہ کو خوش کر پائیں گے. تو اس دنیا کے اندر ہماری یہ جو امت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو امت ہے، یہ بہت مختصر سا وقت لے کر 60 یا 70 سال کی زندگی لے کر آیا ہے، اور وہ بھی غیر یقین، کسی کو پتا نہیں کون کتنا جائے گا. بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ بیمار آدمی کا علاج کرتے کرتے کلومیٹر پہلے مر گیا، اور وہاں تو کافی دیر سے زندہ رہا، دادا زندہ ہے، بابا مر گیا، تو زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں. لیکن اللہ کو راضی کرنا اور اللہ کو خوش کرنے کا کام اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، اس دین کے مطابق ہوگا تو اللہ خوش ہوگا. اور کہ اللہ کس طرح سے خوش ہوں گے، کہ اللہ کا عزت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی باتوں کو اپنی زندگی میں لانے سے اللہ خوش ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بات ہمیں بتائی، کسی جگہ پر اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بیکار اور بے سہارا نہیں چھوڑا، بلکہ اللہ کے نبی دار حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تو استنجا کرنے کا طریقہ بھی سکھایا. یہ الگ بات ہے، ہمیں نہیں پتا، ہم نہیں جانتے، اور ہم اس کو سیکھنے اور جاننے کی کوشش نہیں کرتے، ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہر بات سکھائی. تو سب سے زیادہ ضروری اللہ کی عزت کو رب ماننا، اللہ کو اللہ ماننا. اسی لیے سورہ فاتحہ کے اندر الحمدللہ رب العالمین سب سے پہلے کہا، ہر نماز میں کہا ہے، ہر رکعت میں کہا ہے، کہ جو تمام جانوں کو پالنہار ہے، تمام تعلیم صلی اللہ علیہ وسلم، تو سب سے پہلی بات اللہ کو ماننا، اللہ کو پہچاننا. اسی لیے کہا جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنیا اسلام والا صحابہ کا لا الہ الا اللہ، اسلام کی بنیاد کا جو پر ہے، اس کا سب سے مضبوط بنیاد اور سب سے ضروری بنیاد جو ہے وہ ہے صحابہ کا لا الہ الا اللہ. تو اس بات کی دعائی لینا کہ اللہ طریقے سے
سے محبوبہ ہے کہ ہم محبوبہ کے ذریعے سے اور اللہ رب العزت کی طرح چیزوں کے ذریعے سے خود اللہ تبارک تعالیٰ قرآن فرماتے ہیں پھر کیا تم آسمان کی طرف نہیں دیکھتے ہم نے کیسا آسمان بنایا تمہیں آسمان کو دیکھ کر بتایا نہیں چلتا کہ میرا اللہ کتنا بڑا ہے بہت ساری مثالیں الگ الگ طریقے سے الگ الگ انداز سے بھی ہیں یہاں تک کہ ہم آپ کو اللہ کو بنائے ہمیں تم اپنے آپ کو نہیں دیکھتے کہ ہمارے بدل کو ہمیں کیسے بنایا میرے بھائی دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت نے ہمارے جسموں کو کتنی بہترین انداز سے بنایا ہے ایک چھوٹے سے دور کا حصہ ہمیں کتنا کم دیا اگر کسی نے زمین سے سو پیٹ چھوٹی سی ہوتی اگر سو پیٹ کسی کی خراب ہو جائے تو اس کی آواز بند ہو جائے چھوٹی سی چیز کڈنی چھوٹی سی چیز ہے لیکن اگر کسی کی کڈنی فیل ہو جائے ڈائلسس بار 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 میرے بھائی دوستوں کو اللہ کو پہچاننے کے لیے اور اللہ کو جاننے کے لیے ایک اہم چیز اللہ کا گھر ہے مسجد ہے اللہ کو پہچاننے کے لیے ایک اہم کڑی ہے جیسے دوسری چیزیں ایسے مسجد ہے مسجد اللہ کا گھر ہے یہ مسجد آباد ہوگی تو ہم آباد ہوں گے ہمیں مسجد بحران ہوگی میرے بھائی دوستوں کو ہم بحران ہو جائیں اسی لیے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مسجد صبح میں اور شام میں ہر روزانہ 365 دن روزانہ یہ مسجد دعا کرتی ہے کیا دعا کرتی ہے اے اللہ جو مجھے آباد کرتا ہے جو مجھ میں آ کر اے اللہ نماز پڑھتا ہے قرآن پڑھتا ہے تیرا ذکر اذکار کرتا ہے اے اللہ جو اس مسجد میں آ کر تیرے دین کو زندہ رکھنے کی فکر کرتا ہے محنت کرتا ہے کوشش کرتا ہے اے اللہ تو اس کو آباد کر اے اللہ جو میرے اندر نہیں آتا جو مسجد میں نہیں آتا جو نماز میں نہیں آتا جو یہاں پر آ کر میری عبادت نہیں کرتا جو یہاں پر آ کر میرے دین کی بات فکر نہیں کرتا اے اللہ تو اس کو بحران کر دے اور میرے بھائی دوست بزرگو ہم گنہگار ہیں ہماری دعا ہم ہو سکتی ہے یہ مسجد اللہ کا گھر ہے مسجد اللہ کا گھر ہے اس کی دعا سے بدعا کرے رکھ لیں اللہ کرے اس پر ہمیں پورا بھروسہ پورا یقین ہو جائے اللہ کرے اس پر ہمارا یقین ہو جائے کہ یہ مسجد صبح شام دعا کرتی ہے صبح شام تو دعا کرتی ہے کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کسی کی طرف کوئی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے ہم اپنے گھر مان میں خود جائیں گے کہ میں کیا کر رہا ہوں کیا میری مسجد میرے ذریعے سے آباد ہے کیا میں مسجد میں آ کر نماز پڑھتا ہوں کیا میں مسجد میں آ کر قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہوں کیا میں مسجد میں آ کر اللہ کو یاد کرتا ہوں کیا میں مسجد میں آ کر اللہ کے دین کو دلوں میں زندہ کرنے کی فکر اور کوشش کرتا ہوں ہم اپنے جان کو یہ ہمارا امتحان ہے یہ ہمارا پرچہ ہے یہ ایک پریشر پیپر ہے ہم اس میں دیکھیں اگر اس میں یہ بات ہے ہاں میں کرتا ہوں تو اللہ کا شکر ادا کریں اللہ کا شکر ادا کریں لیکن شکر تو اللہ عزیز اللہ کو اللہ کے جو میرا شکر ادا کرے گا میں اس کی نعمت میں اضافہ کروں گا اور ایک دن اگر نا شکری ہوئی اور اگر نا شکری ہوئی کہ نہیں میں کرتا ہوں وہ نہیں کرتا میں یہ کرتا ہوں وہ نہیں کرتا یہ تکبر ہوا یا نا شکری ہوئی تو میرے بھائی اس کو ضرور اللہ کی پکڑ بہت خطرناک ہے اللہ کی پکڑ بہت خطرناک ہے فرعون کو اس کے ہزاروں پریشر کے باوجود اس کو اللہ کی پکڑ سے نہیں بچا پایا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے ہم اللہ کی پکڑ کا مقابلہ نہیں کر سکتے میرے بھائی دوستوں بزرگوں اگر ان سوالات میں ہمارا جواب یہ ہے کہ میں نہیں کرتا میرے بھائیوں بہت رونے کی ضرورت ہے بہت رونے کی ضرورت ہے شیطان ہمیں دھوکے میں رکھتا ہے کہ بھائی ابھی تو بہت دیر باقی ہے ابھی تو دیر 25-30 سال ہوئے ہیں میرے 40-50 سال ہوئے ہیں یا تو 60-70 سال کا ہوا ہے ابھی تو بہت عمر باقی ہے دو بند اللہ کے سامنے تو ٹکرا دے گا اللہ سے معافی مانگے گا اللہ معاف کر دے گا باقی معافی مانگیں گے میرے بھائی دوستوں بزرگوں آج قبرستان میں ایسے ہزاروں نہیں لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ پڑے ہیں جو بات بات کرتے کرتے چلے گئے لیکن ان کی بات نہ آئی اور یہ اللہ سے معافی نہ مانگ سکے یہ توبہ نہ کر سکے اس لیے میرے بھائی دوستوں بزرگوں میں آپ سے درخواست کرتا ہوں میں آپ سے ونتی کرتا ہوں ہم آج ہی ابھی ہی اس وقت پر ہم اللہ سے معافی مانگے اے اللہ ہماری غلطی ہے اے اللہ ہم سے بھول ہو گئی اے اللہ ہم نے گھر کو آباد نہیں کیا
Yeah.